العالق في مدرات أيهم سبيل أحمد المختار علي عايزين مصطفى يا مددگار عايزين مصطفى يا مددگار کر فرید زینب مصطفیٰ نے یہ کہا کر فرید زینب مصطفیٰ نے یہ کہا ریو نگاہ باز ہوئے دست کربلا جب آئے میرے بھائی کے زبان جب آئے میرے بھائی کے زبان اے دین مصطفیٰ کے مددگار Yeah.